हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, अगर आप बाहर किसी मुल्क में जाकर ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं, जल्द से जल्द अमीर होना चाहते हैं, जल्द से जल्द अपने बच्चों के, अपनी बीवी के, अपने माँ बाप के हालात ज़िंदगी चेंज करना चाहते हैं और उनकी हर ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हैं, दोस्तों आज की वीडियो फिर आप ही लोगों के लिए। क्योंकि दोस्तों आज इस वीडियो में जिस मुल्क के बारे में मैं बताऊँगा वो मुल्क यूरोप में वाक़ है और इसकी दो बहुत बड़ी ख़ुसूसियात हैं। दोस्तों इसकी पहली ख़ुसूसियत जो है वो ये कि दुनिया में सबसे ज़्यादा सैलरी देने वाला मुल्क है। दोस्तों आप जो बाहर जाते हो, आपके बाहर जाने का मकसद क्या होता है? आपके बाहर जाने का मेन मकसद होता है ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना और जल्द से जल्द अपने बच्चों की, अपने माँ बाप की, अपनी बीवी की तमाम जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करना, ये आपका मेन मकसद होता है। और आप बाहर क्यों जाते हो? बाहर आप इसलिए जाते हो कि आप मेहनती होते हो। आप 10 से 12 घंटे पाकिस्तान में या इंडिया में रहते हुए मेहनत कर रहे होते हो, कोई जॉब कर रहे होते हो या फिर कोई बिज़नेस कर रहे होते हो, दुकान चला रहे होते हो, लेकिन उसके बावजूद भी आपको जो माहाना आमदनी होती है वो इतनी कम होती है कि आप अपने बच्चों की जायज़ ख्वाहिशात पूरी नहीं कर पाते, अपनी बीवी की जायज़ ख्वाहिशात पूरी नहीं कर पाते, अपने माँ बाप की जायज़ ख्वाहिशात पूरी नहीं कर पाते। तो फिर आपके जहन में एक ख्याल आता है, आप ये सोचते हो कि मैं बाहर किसी ऐसे मुल्क क्यों ना चले जाऊँ जहाँ जाके अगर मैं 10 से 12 घंटे मेहनत करूँ और मुझे लाखों रुपए तनख्वाह भी मिल जाए तो मेरे और मेरे घर वालों के हालात ज़िंदगी चेंज हो। ये मेन मकसद होता है बाहर जाने का, वरना कोई भी अपने प्यारों को छोड़ के, अपने बच्चों को, बीवी को छोड़ के बाहर नहीं जाना चाहता। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जिस मुल्क के बारे में मैं आपको बताऊंगा, मुल्क की जो पहली खूसियत मैंने आपको बताया वो ये कि दुनिया में सबसे ज़्यादा सैलरी देने वाला मुल्क है। इससे ज़्यादा सैलरी कोई भी मुल्क नहीं देता। क्योंकि दोस्तों जब आप बाहर जाते हो तो 200 के करीब पूरी दुनिया में मुल्क हैं और सिलेक्शन बहुत अहम होती है कि उन 200 कंट्रीज़ में से आप किस मुल्क में जाना चाहते हैं। क्योंकि अगर आपने सिलेक्शन सही कर ली और आप उस मुल्क में पहुंच गए तो फिर आपकी और आपकी फैमिली की ज़िंदगी बदल जाती है। लेकिन अक्सर लोग जल्दबाजी में बाहर चले आते हैं, सिलेक्शन नहीं करते कि किस मुल्क में जाना है और क्यों जाना है, तो फिर वो नाकाम हो जाते हैं और वो 1 साल 2 साल बाद दोबारा पाकिस्तान या इंडिया वापस लौट आते हैं। दोस्तों सिलेक्शन करने की वजह ये है कि आपके सामने अगर 2 मुल्क में रखूँ, एक मुल्क है जहाँ पर 10 से 12 घंटे मेहनत करनी है और आपको 18 लाख रुपए तनख्वाह मिले, और एक मुल्क है जहाँ पे आप 10 से 12 घंटे मेहनत करते हो, आपको 4 लाख रुपए तनख्वाह मिले, तो आप कौन सा मुल्क जाना चाहोगे? आप यकीनन ऐसे मुल्क जाना चाहोगे जहाँ पर कि आपको 18 लाख तनख्वाह मिल रही है, क्योंकि आप 10 से 12 घंटे तो दोनों मुल्कों में मेहनत कर रहे हो। तो इसलिए सिलेक्शन बहुत अहम है। और दोस्तों आज जिस मुल्क के बारे में मैं आपको बताऊँगा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस मुल्क की ख़ास बात यह है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा सैलरी देने वाला मुल्क है। दोस्तों इस मुल्क में अगर आप चले आते हो तो आपको माहाना सैलरी जो मिलती है वो पाकिस्तानी रुपीज़ में 18 लाख रुपए और इंडियन रुपीज़ में तकरीबन 9 लाख के करीब सैलरी मिलती है। तो इस मुल्क में अगर आप चले आते हो, आप एक साल में करोड़पति नहीं बल्कि 2 करोड़ रुपए से ज़्यादा एक साल में कमा लेते हो। पाकिस्तान या इंडिया में रहते हुए आप पूरी ज़िंदगी में 1 करोड़ 2 करोड़ नहीं कमा पाते, लेकिन इस मुल्क में अगर आप चले आते हो, आपकी लक साथ देती है तो आप एक साल में 2 करोड़ से ज़्यादा पैसे कमा लेते हो। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा ये कौन सा मुल्क है, यहाँ का आप वीज़ा कैसे हासिल कर सकते हो, यहाँ पर कौन कौन सी जॉब आप हासिल कर सकते हो, यहाँ पर आप अपनी फैमिली को बुला सकते हो नहीं बुला सकते हो, यहाँ पर शहरियत हासिल कर सकते हो नहीं कर सकते। दोस्तों जिस मुल्क की मैं बारे में बात कर रहा हूँ, पहले खुद से तो मैंने आपको बताई कि यहाँ पे तनख्वाह 18 लाख रुपए माना मिलती है, वरना यूरोप के अक्सर मुल्कों में जो तनख्वाह होती है, एवरेज तनख्वाह वो होती है 6 से 7 लाख रुपए माना। तो इस मुल्क में सबसे बड़ा एडवांटेज तो ये है कि आप यहाँ पे जाके एक साल में ही करोड़ों रुपए कमा लेते हो। दूसरा सबसे बड़ा एडवांटेज ये कि शेंगन कंट्री में आता है। शेंगन कंट्री क्या है? यूरोप के 28 मुल्कों ने एक मुआहदा करा हुआ है कि 28 मुल्कों में से किसी भी मुल्क में कोई बंदा आता है शेंगन वीज़े पे तो वो बाकी के यूरोप के 27 मुल्कों में बगैर वीज़े के घूम सकता है। तो ये मुल्क भी शेंगन कंट्री है। अगर आप यहाँ शेंगन वीज़े पे आते हो तो आप यूरोप के बाकी के 27 मुल्कों में भी बगैर वीज़े के घूम सकते हो। मुल्क की खासियत है कि दुनिया का हसीन तरीन मुल्क समझा जाता है। और चौथा इस मुल्क की ख़ास बात यह है कि यहाँ के लोग बहुत फ्रेंडली हैं, यहाँ पर कोई क्राइम वगैरह नहीं है। आप ऐसी जगह जाते हो जहाँ ज़्यादा पैसा कमाते हो और महफूज मुल्क है तो वो एक आइडियल कंट्री होता है। पाकिस्तान और इंडिया के लोगों का बचपन से इस मुल्क में जाने का ख्वाब होता है, जिस मुल्क के बारे में मैं आज आप इस वीडियो में बताऊँगा। ये एक ड्रीम कंट्री है पाकिस्तान और इंडिया के लोगों की, बचपन से लेके बुढ़ापे तक वो जाना चाहते हैं इस मुल्क में। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको मुल्क का नाम बताता हूँ, जिस मुल्क की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पे जाके आप 18 लाख रुपए माहाना तनख्वाह कमा सकते हो पाकिस्तानी रुपीज़ में और 9 लाख रुपए के करीब तनख्वाह कमा सकते हो इंडियन रुपीज़ में। दोस्तों इस मुल्क का नाम है स्विट्ज़रलैंड। स्विट्ज़रलैंड यूरोप में वाक़ है और इसके नेबर कंट्रीज़ में इटली आता है, जर्मनी आता है, फ्रांस आता है।
دوستوں سوئٹزرلینڈ کی آبادی 80 لاکھ ہے اور یہ دنیا کا سب سے حسین ملک سمجھا جاتا ہے. یہ دنیا میں سب سے زیادہ سیلری دینے والا ملک سمجھا جاتا ہے. اور دوستوں اس کا جو پاسپورٹ ہے دنیا کے ٹاپ 10 پاسپورٹ میں رینک کرتا ہے. یعنی آپ یہاں پہ جاتے ہو تو اس کا اتنا مضبوط پاسپورٹ ہے کہ اگر یہاں کے جو شہری ہوتے ہیں یا پھر آپ کو یہاں پہ جو شہریت مل جاتی ہے، جو میں آگے بتاؤں گا کتنے عرصے میں ملتی ہے، تو اس شہریت ملنے کے بعد آپ دنیا میں 150 سے زیادہ ملکوں میں بغیر ویزے کے جا سکتے ہو اگر آپ سوئٹزرلینڈ کے شہری ہوتے ہو. دوستوں سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے ورک ویزا کیسے حاصل کرنا ہے. لیکن ورک ویزا حاصل کرنے کے لیے آپ کے پاس جاب آفر لیٹر ہونی چاہیے. تو پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جاب آفر لیٹر حاصل کیسے ہوگا اور یہاں پہ کون کون سی جابس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. 4-5 جابس ہیں جو کہ بہت زیادہ یہاں پہ ڈیمانڈنگ ہیں، ان کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں. سب سے زیادہ جابس کی ڈیمانڈ ہیں وہ یہاں پر ہیں کمپیوٹر اور آئی ٹی کے میدان میں. کمپیوٹر آئی ٹی کے میدان میں بہت جابس ہیں. سافٹ ویئر انجینئرنگ ہو، ہارڈ ویئر انجینئرنگ ہو، کوئی آپ کا ڈپلوما ہو، کوئی شارٹ کورس ہو، کمپیوٹر آئی ٹی کے میدان میں تو آپ کو آرام سے جاب مل جاتی ہے. سیکنڈ نمبر پہ جو جابس ہیں یہاں پہ وہ ہیں ہوٹل اور ریسٹورنٹ انڈسٹری میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سوئٹزرلینڈ کو کہتے ہیں کہ اگر کسی نے جنت کا نظارہ کرنا ہے تو وہ سوئٹزرلینڈ کا ایک بار وزٹ کر لے، کیونکہ اس سے زیادہ خوبصورت ملک اللہ تعالیٰ نے شاید ہی دنیا میں بنایا. تو سوئٹزرلینڈ میں ہوٹل اور ریسٹورنٹس کا بزنس سال بھر گرو کرتا ہے. لوگ یہاں پہ گھومنے آتے ہیں. میں خود بھی سوئٹزرلینڈ گیا ہوا ہوں، یہاں کے 2-3 شہر گھوما ہوا، میں نے اس کو قریب سے دیکھا ہے. بہت ہی حسین ملک ہے اور اس سے زیادہ حسین ملک دنیا میں کوئی نہیں ہے. ریسٹورنٹ میں آپ کو آرام سے جاب مل جاتی ہے. اگر آپ پڑھے لکھے ہو تو آپ ہوٹل کے مینیجر بن جاتے ہو، ایڈمنسٹریٹر بن جاتے ہو، اکاؤنٹنٹ بن جاتے ہو، فائنانس سنبھال لیتے ہو. اس کے علاوہ اگر آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں لیکن محنتی ہو تو آپ یہاں پہ روم سروس میں کام کر سکتے ہو، ہاؤس کیپنگ میں کام کر سکتے ہو، ویٹر کی جاب کر سکتے ہو، ویٹریس کی جاب کر سکتے ہو. اس کے علاوہ آپ لانڈری کا کام سنبھال سکتے ہو، گارڈننگ کر سکتے ہو. اس کے علاوہ اگر آپ کو گاڑی چلانی آتی ہے تو آپ ہوٹل سے ایئرپورٹ تک اور ایئرپورٹ سے ہوٹل تک گیس کو لانے اور لے آنے کی ڈیوٹی بھی کر سکتے ہو. نیکسٹ یہاں پہ ٹیکسی ڈرائیونگ کی جاب ہے. اگر آپ کے پاس انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس ہے تو بہت اچھی بات ہے. نہیں ہے تو آپ یہاں آنے سے پہلے پاکستان اور انڈیا میں رہتے ہوئے انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس بنوا لیں. یہاں پہ آنے کے بعد آپ ٹیکسی ڈرائیونگ کی بھی جاب کر سکتے ہو، کیونکہ انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس تو آپ کو پھر یہاں پہ آسانی سے ڈرائیونگ لائسنس مل جائے گا اور آپ ٹیکسی ڈرائیو بھی کر سکتے ہو. تھرڈ نمبر پہ کنسٹرکشن کے میدان میں جاب ہے. یہاں پہ اگر آپ سول انجینئر اور آرکیٹیکچر ہو تو اچھی جاب مل جاتی ہے. یا پھر آپ کو کوئی ہنر آتا ہے، پلمبر کا کام آتا ہے، ویلڈنگ کا کام آتا ہے، آپ کو ٹائل ماربل لگانے آتے ہیں، کارپینٹر کا کام آتا ہے، الیکٹریشین کا کام آتا ہے، یا کچن رینوویشن کا کام آتا ہے، یا ہوم رینوویشن یا شٹرنگ کے حوالے سے کوئی بھی کام آتا ہے، آپ کو اچھی جاب مل جاتی ہے. نیکسٹ یہاں پہ گارڈننگ کی بہت جاب ہے، کیونکہ یہاں پہ ہریالی سبزہ بہت ہے. سب سے زیادہ دنیا میں یہ گرین، سب سے زیادہ دنیا میں اگر آپ کو گرین کنٹری دیکھنی ہے تو سوئٹزرلینڈ ہی ہے. تو یہاں پہ گارڈننگ میں بھی آپ کو آرام سے جاب مل جاتی ہے، جسے ہم باغبانی بھی کہتے ہیں. نیکسٹ یہاں پہ ہیلتھ کیئر میں جاب ہے. اگر آپ ڈاکٹر ہو کوالیفائڈ تو آپ کو اچھی جاب مل جاتی ہے. آپ رجسٹرڈ نرس ہے تو اچھی جاب مل جاتی ہے. یا پھر آپ کو ڈسپینسری کا کام آتا ہے، بی فارم یا ڈی فارم کرا ہوا ہے، فارمیسی میں ایجوکیشن ہے تو آپ کو اچھی جاب مل جاتی ہے. اور دوستوں لاسٹ میں فوڈ ڈیلیوری کی جاب ہے. یہاں میں نے جیسے کہ بتایا میں گیا ہوں، بڑی بڑی فوڈ کی چین ہے، دنیا کی ساری فوڈ کی چینز یہاں پہ ہیں. تو یہاں پہ آپ کو فوڈ ڈیلیوری کی جاب مل جاتی ہے. اس کے علاوہ بڑے بڑے ڈپارٹمنٹل اسٹور ہیں وہاں پہ، آپ کو سیلز مین کی جاب بھی مل جاتی ہے. جابز ہیں، جابز کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے؟ اپلائی کرنے سے پہلے آپ کا جو سی وی اور کور لیٹر ہے وہ آپ نے بنانا ہے، وہ یورپین فارمیٹ میں بنانا ہے. یورپین فارمیٹ کا سی وی اور کور لیٹر پوری دنیا میں چلتا ہے، یورپ میں چلتا ہے، پوری دنیا میں چلتا ہے. اور جن کا یورپین فارمیٹ میں سی وی اور کور لیٹر انہیں آسانی سے جاب ملتی ہے. اور جاب کے لیے آپ نے کسی کو کوئی پیسے نہیں دینے، کوئی خرچہ نہیں کرنا، آپ نے آن لائن فری میں اپلائی کرنا ہے. 2-3 لنک میں نے بھی ڈسکرپشن میں دیے ہیں، وہاں پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی گوگل پہ، لنکڈن پہ، انڈیڈ پہ، گلاس ڈور ویب سائٹس پہ بہت ساری سوئٹزرلینڈ کی جابس ہیں. وہاں جا کے اپنا یورپین فارمیٹ کا سی وی اور کور لیٹر سبمٹ کرائیں. امپلائر آپ کو کانٹیکٹ کرے گا، آپ کو انٹرویو لے گا ویڈیو کال پہ، واٹس ایپ پہ. اگر آپ انٹرویو میں کامیاب ہو جاتے تو آپ کو جاب آفر لیٹر بھجوائے گا. جاب آفر لیٹر لے کے آپ نے ایمبیسی جانا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس 4 چیزیں بنی ہوئی ہوں. پاسپورٹ آپ کا ریڈی ہو، بنا ہوا ہو. اس کے ساتھ آپ کے پاس کریکٹر سرٹیفکیٹ ہو، FRC ہو، ہیلتھ سرٹیفکیٹ ہو، NIC ہو اور فوٹو ہو، اور جاب آفر لیٹر. یہ تمام چیزیں آپ دیتے ہو تو آپ کو 10 سے 20 دن میں وہاں کا ورک ویزا ملتا ہے. شروع میں 1 سے 3 سال کا ورک ویزا ملتا ہے، بعد میں ایکسٹینڈ ہو جاتا ہے. دوستوں 5 سے 8 سال رہتے ہو سوئٹزرلینڈ میں، آپ کو نیشنلٹی اور شہریت مل جاتی ہے. اور دوستوں نیشنلٹی اور شہریت مل جاتی ہے تو پھر آپ دنیا کے 150 سے زیادہ ملکوں میں ویزا فری آ سکتے ہو. بعد میں فیملی کو بھی بلا سکتے ہو. سوئٹزرلینڈ میں تنخواہ میں نے بتایا آپ کو پاکستانی روپیز میں 18 لاکھ روپے ماہانہ اور انڈین روپیز میں تقریباً 8 سے 9 لاکھ روپے ماہانہ تنخواہ ملتی ہے. تو آپ 1 سال میں 2 کروڑ کے قریب پیسے کما لیتے ہو. جس مقصد کے لیے آپ آنا چاہتے ہو، سوئٹزرلینڈ سے بہتر کوئی ملک نہیں ہے پیسہ کمانے کے لیے، اپنے بچوں کا مستقبل بنانے کے لیے، اپنی بیوی کا مستقبل بنانے کے لیے، اپنے ماں باپ کا مستقبل بنانے کے لیے، اور سب سے بڑھ کے اپنا خود مستقبل بنانے کے لیے. سوئٹزرلینڈ کے لیے ٹرائی کریں. ویڈیو انفارمیٹیو لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. امپورٹنٹ لنک نیچے ڈسکرپشن میں. تھینک یو.